अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। मुझे कुछ कमेंट्स आए थे, उसमें ये लिखा हुआ था कि हमल कैसे ठहरता है। जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि हमल एक मर्द और एक औरत के मिलने से ठहरता है। हमल के ठहरने के लिए शादी की ज़रूरत नहीं होती। ये बात आपने याद रखनी है कि हमल के ठहरने के लिए शादी की ज़रूरत नहीं होती है। हमल शादी से पहले भी ठहर सकता है। अगर एक लड़की और लड़का शादी से पहले आपस में मिलते हैं तो भी हमल ठहर सकता है। हमल के ठहरने के लिए दो चीज़ों का आपस में मिलना ज़रूरी होता है। नंबर एक, उसमें मर्द के स्पर्म शामिल होते हैं, और नंबर दो पे औरत का जो अंडा होता है वो ज़रूरी होता है। इन दोनों के मिलाप से ही हमल ठहरता है, और इस सूरत में फिर औरत प्रेग्नेंट होती है और 8-9 महीने के बाद फिर बच्चा पैदा होता है। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको शादी के बाद हमला होने के बारे में तस्वीरों की मदद से बताऊंगा कि हमल कैसे ठहरता है। एक बात आपने याद रखनी है कि हमल के ठहरने के लिए बहुत सारे फैक्टर होते हैं जो कि आपने अबूर करने होते हैं। कुछ जोड़े ऐसे होते हैं कि जिनको शादी के पहले ही दूसरे तीसरे महीने में खुशखबरी मिल जाती है, लेकिन कुछ जोड़े ऐसे होते हैं कि जिनको 5-6 महीने के बाद खुशखबरी मिल जाती है, और कुछ जोड़े ऐसे होते हैं कि जिनको 1 साल के बाद खुशखबरी मिल जाती है। बदकिस्मती से कुछ जोड़े ऐसे भी होते हैं कि जिनको 2 साल 3 साल के बाद भी कोई खुशखबरी नहीं मिलती, और उन्होंने कोई ऐसा डॉक्टर, कोई ऐसी दवा नहीं छोड़ी होती है कि जिस डॉक्टर के पास ना गए हों, या कोई दवाई जिसने भी उनको बताई है वो इस्तेमाल ना की हो। हमला ना होने के लिए जो सबसे मेजर फैक्टर है वो है हमारी खुराक, क्योंकि हमारी जो खुराक है इसमें आजकल जो आर्टिफिशियल चीज़ें हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं, यानी केमिकल वगैरह बहुत ज़्यादा होते हैं, और जो नेचुरल चीज़ें होती हैं वो बहुत कम होती हैं। इससे भी बड़ा फ़र्क पड़ता है एक कपल को हमला होने में। लेकिन उसके अलावा फिर बच्चादानी का टेढ़ा होना भी शामिल हो सकता है। उसके बाद फिर जो मर्द के स्पर्म होते हैं उनमें भी मसला हो सकता है, और फिर उसके अंदर जो जरासीम होते हैं वो कमज़ोर हो सकते हैं, कुछ भी मसला हो सकता है। उसके अलावा बच्चादानी का मुंह बंद होना वगैरह, ये चीज़ें शामिल होती हैं। और उसके अलावा जो आजकल का ज़माना चल रहा है इसमें ये होता है कि हम लोग ये समझते हैं कि जो औरत है वो हर टाइम मिलने के लिए तैयार होती है, लेकिन ऐसा नहीं है। औरत हर टाइम मिलने के लिए तैयार नहीं होती है, बल्कि औरत को मिलने के लिए तैयार करना पड़ता है। उसके अलावा हम लोग ये नहीं देखते हैं कि दिन का टाइम है, रात का टाइम है, चाहे वो पार्क हो, किचन हो, घर की छत हो, गर्मी हो, सर्दी हो, मतलब जहाँ भी हमें टाइम मिलता है हम कोशिश करते हैं वहीं मिल लेते हैं। तो इस सूरत में भी बाज़ औक़ात ये होता है कि हमल नहीं ठहरता है, और हमल ठहरने में उसके अलावा फिर औरत की जो अपनी कुछ मजबूरियाँ होती हैं, जैसे उसकी माहवारी साइकिल और ओवुलेशन वगैरह, वो सारी चीज़ें इस इफ़ेक्ट होती हैं, इसमें असरअंदाज होती हैं, उससे भी फ़र्क पड़ता है। तो आप लोगों ने ये कोशिश करनी है कि जब भी आप एक दूसरे से मिलते हैं तो आपके पास टाइम हो, कोई जगह ऐसी सेलेक्ट करें कि जहाँ किसी के आने जाने का डर या खौफ, देखने का कोई डर और खौफ ना हो। उसके अलावा फिर मिलने के बाद आपके पास कम से कम 10 से 15 या 20 मिनट का टाइम होना चाहिए, ताकि आप आराम से अपने आप को जो है ना वो मतलब कि इजी फील कर सकें, कोई आपको वहाँ पे डिस्टर्ब ना करे। इस तरह का आपने जो है ना वो रखना है। उसके बाद फिर औरत के पास भी टाइम होना चाहिए, ताकि वो कुछ देर के लिए जो पानी होता है, मर्द का जो पानी है, उसको अंदर रख सके। यानी वो इस तरह की कोई अपनी पोजीशन बनाए, चाहे वो आपने नीचे कोई कंबल रख दे, कोई रज़ाई वगैरह रख दे, या कोई तकिया रख दे, या कोई ऐसी चीज़ रख दे कि जिससे स्पर्म जो है ना वो, या जो पानी है, जो शॉवर का पानी है, वो फ़ौरन बाहर ना आ जाए, बल्कि कुछ देर अंदर वो ठहरा रहे, कम से कम 5 मिनट, और ज़्यादा से ज़्यादा 15 से 20 मिनट, ये काफ़ी होते हैं। तो अभी चलते हैं, मैं आपको वो तस्वीर दिखाता हूँ। आपने उस तस्वीर की मदद से फिर मैं आपको मज़ीद आगे गाइड करता हूँ कि आपने क्या करना है।
سب سے پہلے آپ لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں تو یہ ایک پارٹ آپ کو نظر آ رہا ہے، یعنی کہ یہ عورت کی پارٹ ہے۔ اس میں نیچے جو ہے نا وہ آپ کی جو یوٹرس وغیرہ یا بچہ دانی وغیرہ ہے، اور اس کے اوپر دائیں اور بائیں والی سائڈ پہ اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ آپ کو یہ 2 اووریز جو ہے نا یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ اسی کے اندر انڈے بنتے ہیں، اور انڈا جو ہے نا بننے کے بعد یہیں سے خارج ہوتا ہے، اور اس کو ایک چیز جو درمیان میں دونوں لیفٹ اور رائٹ سائڈ پہ ایک چیز یعنی ایک نالی جو کنیکٹ کر رہی ہے، اس کو کہتے ہیں فلوپین ٹیوب، اور اس کے اندر یعنی آپ کا انڈا آ جاتا ہے۔ یہ چیز تو امید کرتا ہوں آپ کو یہاں تک سمجھ آ گئی۔ ابھی سینٹر میں ہم لوگ چلتے ہیں اور پھر آپ کو دکھاتا ہوں۔ لیفٹ اور رائٹ سائڈ پہ 2 چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں، اور اس کے اندر چھوٹے چھوٹے انڈے یعنی ایگز آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ یہ یہاں پہ بن رہے ہوتے ہیں، اور جو بھی انڈا یہاں پہ پک کے تیار ہو جاتا ہے، یعنی اس کو تیار ہونے میں تقریباً 10 سے 12 اور 14 دن لگتے ہیں۔ تیار ہونے کے بعد یہ انڈا یہاں سے ریلیز ہوتا ہے، اور پھر یہ جو نالی آپ کو نظر آ رہی ہے، چھوٹی سی باریک سی نالی، اس کے اندر یہ انڈا آ جاتا ہے۔ اور اگر سینٹر میں آپ دیکھیں تو یہاں پہ آپ کو سپرم نظر آ رہے ہیں کہ یہ آپ کے ہسبینڈ کے سپرم ہیں۔ یہ آپ کی بچہ دانی کا ایریا ہے یہاں پہ، اور یہاں پہ سارے وہ جو سپرم ہیں وہ یہاں پہ مطلب کہ پانی جو ہے نا وہ گر جاتا ہے، اور یہیں سے جو باقی پانی ہے یعنی فالتو پانی ہے وہ باہر آ جاتا ہے، لیکن اس کے اندر جو موجود جراثیم ہوتے ہیں وہ اوپر کی طرف موو کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ابھی یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں، تصویر سے واضح آپ کو یہ چیز نظر آ رہی ہے کہ یہ اوپر کی طرف موو کر رہے ہیں، اور ان کو جہاں کہیں بھی انڈا مل جاتا ہے یہ اس سے جا کر مل جاتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ لاسٹ جو چیز ہے وہ رائٹ سائڈ پہ ہے۔ یہاں پہ آپ کی جو بچہ دانی ہے اس کی تصویر نظر آ رہی ہے، اور اس کے سامنے جو ہے نا وہ آپ کو چھوٹے چھوٹے جراثیم نظر آ رہے ہیں۔ یہ رائٹ سائڈ پہ آپ دیکھیں تو آپ کو چھوٹے چھوٹے جراثیم، ایکچولی یہی جراثیم ہوتے ہیں جو آپ کے جو ہسبینڈ ہوتے ہیں اس کا کام ہے یہیں تک یعنی پہنچانا ہوتا ہے۔ اس سے آگے جو بچہ دانی کے اندر جو ہے نا وہ جو یہ چھوٹے جراثیم ہوتے ہیں جو عام انسانی آنکھ سے نظر نہیں آتے ہیں، ان کا کام ہوتا ہے کہ وہ اس کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، آپ کی بچہ دانی کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد یہ ایڈوانس موو کرتے ہیں اور جا کر انڈے سے ملتے ہیں۔ اس صورت میں حمل ٹھہرتا ہے، اور پھر اس کے بعد حمل ٹھہرنے کے بعد اگر سینٹر یا لیفٹ سائڈ والی آپ تصویر دیکھیں تو پھر اس کے بعد فلوپین ٹیوب سے جو انڈا ہے وہ نیچے آ جاتا ہے بچہ دانی میں، اور بچہ دانی کی اندرونی سائڈ پر یعنی اندرونی پرت میں اپنی جگہ بناتا ہے۔ جگہ بنانے کے بعد پھر وہیں سے ہی بچے کی پرورش کا آغاز ہو جاتا ہے۔ پھر 8 یا 9 مہینے یا 10 مہینے تک بھی، زیادہ سے زیادہ 10 مہینے تک وہ بچہ یعنی اسی کے اندر رہتا ہے، بچہ دانی کے اندر رہتا ہے، آپ کی پیٹ کے اندر رہتا ہے۔ اس کے بعد پھر پیدائش کا جو عمل ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ سب سمجھنے کے لیے اور کرنے کے لیے اس میں بہت سارے فیکٹر ہیں۔ میں بھی بچہ دانی ٹیڑھا ہو سکتا ہے، بچہ دانی کا منہ بند ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ یہ جو جراثیم ہے یہ کمزور ہو سکتے ہیں، یا ان کی تعداد کم ہو سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے حمل نہیں ٹھہرتا ہے۔ بعض اوقات تو حمل بہت جلدی ٹھہر جاتا ہے، لیکن بعض اوقات ایسے ہوتے ہیں کہ 6 مہینے 1 سال یا اس سے بھی زیادہ عرصہ لگ سکتا ہے۔ لیکن ان چیزوں کو کرنے کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے کہ جب بھی آپ ملنے کے لیے جائیں تو اس سے پہلے آپ دونوں ریڈی ہو جائیں، یعنی کہ ذہنی طور پہ اپنی تیاری کر لیں کہ ابھی ہم نے ملنا ہے۔ اس کے بعد کوشش کریں جب پانی جو ڈسچارج کا وقت آتا ہے تو دونوں ایک ساتھ ڈسچارج ہوں۔ اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جو بچہ دانی ہے اس کا منہ کھل جاتا ہے، اور ڈائریکٹ کچھ قطرے اس کے اندر چلے جاتے ہیں، اس میں پھر آگے فاصلہ تھوڑا رہ جاتا ہے جو جراثیم ہوتے ہیں ان کو انڈے تک پہنچنے میں۔ اور پھر اس میں آپ کی جو ماہواری سائیکل ہے اس کا بھی بڑا ایشو ہوتا ہے، یعنی کہ ایک بڑا کردار ہوتا ہے، ایک رول ہوتا ہے، دار و مدار ہوتا ہے۔ اس کے بعد پھر جو آپ کی اوولیشن ہے اس کا بھی ایک اہم رول ہوتا ہے۔ آپ نے ان دونوں چیزوں کا بھی خیال رکھنا ہے۔ ہم نے اس کے اوپر یعنی آپ کی اوولیشن اور ماہواری سائیکل کے اوپر ڈیٹیل سے ویڈیو بنا رکھی ہیں، آپ وہ ویڈیو بھی دیکھ لیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے